जो लेना था लिया। बहुत बातें हुई, बहुत हुई, बहुत। फ़अौहा इला, अब किसी को नहीं मालूम। फिर हुजूर चले, अब वापस हुजूर चले, वापस हो गए। वापस आए, 7वें आसमान पे इब्राहिम खलील मिले। कैसा क्या रहा? 50 वक्त की नमाज। मुबारक ले जाओ, मुबारक ले जाओ, मेरी तरफ से भी एक तोहफा और ले जाओ। एक अर्श के खजाने में से खजाना है। हजरत इब्राहिम खलील ने कहा मेरी तरफ से तोहफा आपकी उम्मत के लिए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। जो इसको पढ़ेगा वो गमगीन नहीं रहेगा, जो इसको पढ़ेगा मुसीबत मिलेगा, मुश्किल। लाहौल शरीफ बड़ा मजबूत अमल, ये तोहफा था मेराज का, आज आपको भी देता हूं। जो 100 बार पढ़ेगा कभी टेंशन नहीं होगा, हमेशा सुकून होगा, रोजी में तंगी नहीं होगी, बहुत बरकत होगी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। लाइलाज बीमारी जिसको डॉक्टर कह दे, अल्लाह उसमें भी शिफा अता फरमाए। जबरदस्त पावरफुल अमल है। ला 100 बार पढ़िए, हर टेंशन से फ्री रहिए। छठे पर आए, क्या लाए? सफर से आने वालों से ऐसे ही पूछते क्या लाए? वाह, 50 वक्त की नमाज। नहीं नहीं, मूसा है वो अलैहिस्सलाम। मुझे तजुर्बा है इसका, मैंने बनी इसराइल को आजमाया है। इतनी नहीं पड़ेगी आपकी उम्मत, इतनी नहीं पड़ेगी आपकी उम्मत। वापस जाइए, इरजी इला रब्बिक, वापस जाओ। कहां जाओ? ये मुस्लिम शरीफ की हदीस। इरजी इला रब्बिक, कहां जाओ? अपने रब की तरफ वापस जाओ, कम करा के लाओ। अब यहां मैं एक छोटी सी बात करके बात मुकम्मल करने लगा हूं। मेराज में भी मुसलमान झगड़ रहे हैं। एक गिरोह कहता है कि उन्होंने मेराज में जिब्रील को देखा, और एक गिरोह कहता है कि उन्होंने अल्लाह को देखा। मैं कहता हूं या अल्लाह, अगर जिब्रील को देखने जा रहे थे तो जिब्रील तो घर में लेने आ रहे थे, तो जिब्रील को देखना भी कोई मेराज है? और जिब्रील तो वजीर है, वजीर। अरे बादशाह वजीर को देखे, ये कौन सी मेराज है? ये तो सही हदीस है, मेरे आका फरमाते हैं मेरे 2 वजीर जमीनों में, 2 वजीर आसमानों में। जो जमीन पे वजीर वो अबू बकर उमर है, जो आसमानों के वजीर हैं वो जिब्रील और मिकाईल है। तो जिब्रील को देखना भी कोई मेराज है? तो कहा नहीं, उनकी असली शक्ल में। मैंने कहा असली शक्ल में भी देखना उनकी कोई मेराज है? हालांकि ये अक़वाल है लेकिन मरजू है। राजे कौल क्या, इन्नी राई तो रब्बी, खुद हदीस है मेरे आका अलैहिस्सलाम की, और यही मेराज है। और अगर लोग कहते हैं कि वो सुम्मा दना, ये यहां से अल्लमहु शदीदुल क़ुवा ज़ू मिर्रतिन फस्तवा व हुवा बिल उफ़ुक़िल आला सुम्मा दना फतदल्ला फकान क़ाब क़ौसैनि औ अदना फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा। तो कहा वो अल्लमहु की ज़मीर जिब्रील की तरफ जाती है, शदीदुल क़ुवा की ज़मीर अल्लाह की तरफ जाती, यानी कि ज़मायर का बिल्कुल इख्तिलाफ पैदा कर दिया जाता है। हालांकि सच्ची सच्ची आसान सी बात जो है वो सैयद महमूद आलूसी, इमाम राजी, और उसके बाद जो है वो इमाम कुर्तुबी, इन लोगों को अगर ले ले, और बेहकिए वक्त हजरत सैयदना काजी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाहि तआला अलैह, इन लोगों ने कहा ज़मायर का इतना इख्तिलाफ क्यों करते हो, जब बात ये मौजूद है अल्लमहु शदीदुल क़ुवा ज़ू मिर्रतिन फस्तवा व हुवा बिल उफ़ुक़िल आला। ये सारी ज़मायर जो है वो ज़ाते खुदा की तरफ पलट रही है, तो सारा मामला लोगों के लिए आसान हो जाता है। क्या अल्लमहु शदीदुल क़ुवा, वो बहुत ज्यादा ताकत वाला है, तो उससे बड़ा ताकत वाला कौन है? ज़ू मिर्रतिन फस्तवा, फिर उसने उस्तवा किया, इसलिए कि उस्तवा की एक बात और आ रही है, अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा व हुवा बिल उफ़ुक़िल आला सुम्मा दना फतदल्ला फकान क़ाब क़ौसैनि औ अदना उदनु मिन्नी या मोहम्मद उदनु मिन्नी या अहमद। ये सारी रिवायतें तो उसी की तायीद कर रही है, हदीसें उसकी तर्जुमानी करी। बहरहाल तो कोई कहता है जिब्रील को देखा, मैंने कहा यार जिब्रील को देखना, वजीर को देखना कौन सी मेराज है? लेकिन चले, अगर बात आ गई तो अकीदा मूसा क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम को अगर हुजूर जिब्रील को देख के वापस आ रहे थे तो क्या होना चाहिए था? आप वापस जिब्रील की तरफ जाएं। लेकिन बात क्या हो रही है? इरजे इला रब्बिक, अपने रब की तरफ वापस जाओ। तो वापस तो उसी की तरफ जाते हैं ना जहां से आते हैं। अब आप यहां एक बात कहेंगे, भैया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं कहा
کہ نماز کم کراؤ. موسیٰ علیہ السلام نے کیوں کہا؟ یہی بات ہے. ابراہیم خلیل تھے, خلیل اس کو کہتے ہیں جو یار کہے بس اسی پہ مکمل, اور وہ کلیم تھے, کلام کر رہے تھے. نہیں کم کراؤ. حضور گئے, اللہ نے 5 کم کی. توجہ آپ کی کتنی؟ پھر آئے, کیا ہوا؟ کہا 5 کم ہوئی. کہا نہیں ابھی اور جاؤ. پھر 5 کم ہوئی. پھر کہا کتنی ہوئی؟ کہا 40. اور جاؤ. پھر اور گئے, پھر اللہ نے کم کی. ایسے کرتے کرتے 5 رہ گئی. کتنا بڑا احسان ہے حضرت موسیٰ کا, ہے نا. 5 رہی تو پھر بھی بولے کہ اور جاؤ. 5 رہی تو اور بھی کہا اور جاؤ. آقا نے فرمایا مجھے حیا آتی ہے, میں اللہ پہ کی اس عطا پہ راضی ہوں. حضور کتنی مرتبہ گئے؟ کتنی مرتبہ گئے؟ 9 مرتبہ. اللہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے, ایک ہی بار میں 5 دیتا تو یہ آنا جانا کیوں ہوتا؟ اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے. حضرت موسیٰ نے 9 مرتبہ کہا تھا دکھانا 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 دکھانا, تو اللہ نے چھٹے پہ کھڑا کیا. تو نہیں دیکھے گا لیکن دیکھنے والے کی نظر دیکھ لینا. کتنی مرتبہ گئے؟ ایک بار اللہ نے بلایا, ایک بار اللہ نے بلایا, اور 9 بار اس کے اذن سے. بار بار قصر دنا تک کس کی رسائی, جاتے یہ ہیں آتے یہ, جاتے یہ ہیں آتے یہ. علامہ ارشد القادری فرما رہے تھے اپنی تقریر میں کہ کچھ مسخرے یہ سوچتے ہوں گے یا کچھ مسخرے یہ کہتے ہوں گے کہ ایک بار اور چلے جاتے ہیں, ایک بار. ہاں, تو جو لوگ نماز کی تبلیغ کرتے ہیں ان کو تکلیف ہی نہیں رہتی. کوئی مسخرہ خیرات تھا ایسی بات علامہ ارشد فرما رہے تھے, لیکن مسخرے نے ایسی بات کہہ دی, استغفر اللہ. لیکن ہوا یہ 5 وقت کی نماز ہوئی تو اللہ نے کہا محبوب تیری امت 5 پڑھے گی, لیکن ہم نے جو کیا بس وہی ہونا ہے. پڑھیں گے 5 ثواب دیں گے 50 کا. موسیٰ علیہ السلام کی مدد ہوئی کہ نہیں؟ تو بعد وصال کوئی مدد کر سکتا کہ نہیں کر سکتا؟ ارے 50 کی 5 کس نے کروائی؟ وصال کے بعد تو کروائی. وہ پتا چلا اللہ والے وصال کے بعد بھی مدد کرتے. تو جب نماز کم کرانے میں اتنی بڑی مدد کر سکتے تو دنیا کے چھوٹے معاملات میں مدد نہیں کر سکتے. پھر حضور واپس آئے. جب واپس آئے تو کیا ہوا؟ پانی بھی بہ رہا تھا, زنجیر بھی ہل رہی تھی, بستر بھی گرم تھا. ارے بیان کرنے والا بستر چھوڑ کے آئے تو وہ ٹھنڈا ہو جائے, اور یہاں حضور جا کے آئے, اسی کو معجزہ کہتے ہیں. بستر بھی گرم, زنجیر بھی ہل رہی. پھر صبح ہوئی. بات یہ ہے صبح بھی تو سرکار نے میں گیا آیا, یہ ہوا یہ ہوا. وہ لوگ ہنگامہ کرنے لگے, جھگڑا کرنے لگے. کیوں؟ یہ کیسے ہو سکتا, یہ کیسے ہو سکتا؟ مطلب یہ ہوا کہ بات صاف ہو گئی کہ یہ واقعہ خواب کا نہیں تھا, یہ واقعہ عالم بیداری کا تھا. بھئی اگر یہ سب کوئی خواب بیان کرے, معاذ اللہ, اگر کوئی یہ کہے اسٹیج پہ بیٹھ کے کہ میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنے گھر سے نکلا, خواب میں مسجد حرام گیا, مسجد اقصیٰ گیا, آسمانوں پہ گیا, ادھر گیا, عرش پہ گیا, ادھر گیا, خواب میں یہ سب چیزیں وہ بیان کرے, تو بولو کوئی اس سے جھگڑا کرے گا؟ بولو بھائی خواب میں تو کچھ بھی دیکھ سکتے نا. خواب میں کوئی چیز دیکھنے کی پابندی ہے؟ خواب میں کوئی شرعی حکم ہے؟ خواب میں کوئی فتویٰ ہے؟ کوئی فتویٰ نہیں ہے. تو خواب میں کسی کو بھی کچھ بھی دکھتا. تو مکے والے حضور سے لڑ کے اس بات پہ رہے تھے کہ یہ بات صحیح نہیں ہو سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ بات خواب کی نہیں بلکہ عالم بیداری کی تھی. پھر ان لوگوں نے بڑا ہنگامہ کیا. تو ایک آدمی نے کہا کہ میں بار بار بیت المقدس جاتا ہوں اور مجھے وہاں کے بارے میں معلومات بہت زیادہ ہیں, تو محمد کو میرے سامنے کھڑا کرو, میں کچھ سوال کروں گا. تو حضور علیہ السلام کو پھر ان لوگوں نے کھڑا کیا حرم میں, اور پھر ان لوگوں نے کہا اس کے دروازے کتنے ہیں, اس کی کھڑکیاں کتنی ہیں, اس کے زینے کتنے ہیں. وہ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ یہ اسکول ہے, یہی عمارت ہے, یہ عمارت جہاں میں نے 1 سے 7ویں تک پڑھا ہے.
یعنی 7 سال تک کے میں نے ان کمروں میں پڑھا ہے، لیکن اس کے زینے کتنے تھے اور کتنے ہیں آج تک مجھے نہیں پتا۔ یعنی 7 سال تک کے روزانہ جس کے زینے میں اترتا چڑھتا رہا ہوں مجھے نہیں پتا۔ آپ صحیح بولنا، آپ کے گھر کے کتنے زینے آپ کو معلوم ہیں؟ اپنی مرکز کے کتنے زینے ہیں اللہ جانتا ہے، مجھے نہیں پتا، ابھی تک نہیں پتا۔ امام صاحب آپ کو پتا ہے؟ امام صاحب کو بھی نہیں پتا۔ بھائی جو ایک دن میں 5 بار جا رہا ہے اس کو مسجد کا زینہ نہیں پتا، لیکن مکے والوں کی عقل تو دیکھو۔ حضور ایک مرتبہ گئے تم سے پوچھتے زینے کتنے ہیں، کھڑکی کتنے، دروازے کتنے؟ آقا فرماتے جب انہوں نے سوال کیا کہ بھئی آدمی تو وہاں جا رہا ہے تو زینے کتنے جائے گا، معاذ اللہ کھڑکی دروازے کتنے جائے گا، نہ تو حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم جب انہوں نے سوال پوچھنا شروع کیا تو مجھے تھوڑی پریشانی لاحق ہوئی۔ انہوں نے سوال پوچھنا تو میرے اللہ نے بیت المقدس کو اٹھا کر میرے سامنے رکھ دیا۔ وہ سوال کرتے جاتے تھے میں جواب دیتا جاتا تھا، وہ سوال کرتے جاتے تھے میں جواب دیتا جاتا تھا، حتیٰ کہ وہ شخص کہہ اٹھا کہ محمد جو کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں، میں ان کی بات کی تصدیق کرتا۔ یہ حضور کی معراج ہے۔ اپنے آقا سے وابستہ رہو، حضور پہ درود کثرت سے پڑھو، نیک بنو، پرہیزگار بنو، دیندار بنو، متقی بنو۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل